جی پاکستانی موقع پر جو بریانی تقسیم کی جا رہی ہے ماشاءاللہ یہ جی کچوریاں بابو صاحب چھولیاں اس طرح نیاز تقسیم کرتے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ تقسیم کیا جا رہا ہے ریسٹ کے لیے یہ بھائی بیٹھے تھے تصویریں بنا رہے تھے میں نے پوچھا آپ انسٹاگرام پہ اپلوڈ کریں گے کہتا ہے نہیں یہ ویسے بنا رہا ہوں دل سے بنا رہا ہوں یہ آذر بھائی جان سے ہمارے بھائی آئے ہیں مشی کر رہے ہیں ماشاء اللہ اور میں اس ٹائم 1060 کھمبے پر موجود ہوں ان شاء اللہ آگے جائیں گے پاکستانی موقع 1086 کھمبا پر موجود ہے وہاں جا کے ریسٹ کریں گے شکرانا یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ لبیک یا حسین کا پرچم زائرین کے اوپر سے گزارا جا رہا ہے وہ بھی پیراشوٹ کے ذریعے یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین صارت كربلاء عيا وراك الخير صارت كربلاء عيا وراك الخير فناتك بالخير صح لك الخير یہ دیکھیں جی یہاں پر منظر کشی کی جا رہی ہے منظر کشی کی صورت میں یہاں سے لے کر جا رہے ہیں نجف سے کربلا پیدل یہاں پر دیکھیں درود و سلام محمد و آل محمد پر السلام علیکم دوستو میں محمد اویس امید کرتا ہوں تمام دیکھنے والے خیر و عافیت سے ہوں گے نجف کو کربلا پیدل مشی والے روڈ پر موجود ہوں پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں کافی زیادہ رش ہے اور مغرب ہونے والی ہے میں 1060 کھمبا پر موجود ہوں اور 1086 کھمبا پر جا رہا ہوں جو پاکستانی موقع ہے وہاں چل کر آپ کو پاکستانی کھانے بھی دکھائیں گے بنتے کس طرح ہے رش کتنا ہے بڑا موقع پر جو پاکستان کا 1086 پر ہے وہ بھی آگے چل کر آپ کو دکھائیں گے تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کر دو چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل آئکن کو بھی دبا دیں چلتے ہیں آگے کی یہاں پر دیکھیں کافی رش ہے اور آگے وہ جا رہے ہیں جو منظر کشی کر کے جا رہے ہیں ایرانی اور عراقی لوگ اس طرح کی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں کل انشاءاللہ 19 سفر ہوگا اور 20 سفر کو کربلا میں آپ کو اس طرح کے منظر کشی کے کافی سارے قافلے دیکھنے کو ملیں گے 20 سفر کو کربلا میں انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے یہ دیکھیں جی لائیو چلائیں گے 20 سفر کو وہ بھی آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ یہ جی پانی اس طرح صبح صبح آپ کو ہر ٹائم پانی یہ ملتا ہے اربعین کے دنوں میں اس طرح پیکنگ کے اندر پانی دیا جاتا ہے ویسے آپ کو پانی خریدنا پڑتا ہے لیکن اربعین کے دنوں میں یہ خرید ملتا ہے مغرب کی اذانیں آ رہی ہیں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ نماز کے ٹائم میں انشاءاللہ پہنچ جائیں اور باجماعت نماز ادا کریں پاکستانی موقع 1086 پہ ماشاءاللہ جی اس طرف دیکھیں بڑی بڑی بلڈنگیں اور یہ جھولا عراق کے اندر یہ دوسری دفعہ میں دیکھ رہا ہوں ایران کے اندر دیکھے تھے عراق کے اندر پہلے دیکھا اور اب یہاں پر دیکھا ہے میں نے یہ دیکھیں جھولے یہاں پر چلائے جا رہے ہیں اور یہ روڈ بھی کھل رہا ہے وہ روڈ ادھر تو زیادہ عوام ہے چلنے کی جگہ نہیں ملتی یہاں پر تھوڑی سپیڈ پکڑ سکتا ہے بندہ چلنے کی جگہ ہے یہاں پر تھوڑا ریلیکس فیل کرتا ہے بندہ وہاں پر تو قدم رکھنے کی جگہ مشکل سے مل رہی ہے پیچھے اتنا رش نہیں تھا یہاں پر دیکھیں اتنا کافی رش ہے اتنا زیادہ رش ہے سمجھ نہیں آتی یار لوگ ابھی بھی آ رہے ہیں پیدل مشی کے لیے اور یہ بھائی مجھے ملے ہیں جو کل روانہ ہوئے تھے مشی کے لیے اور آج پہنچ رہے ہیں 1060 کھمبا پر یہ بھی مجھے ملے ہیں پیچھے وہاں بیٹھے تھے میرے پاس آئے ہیں کہتے ہیں آپ پاکستان کیوں میں نے کہا پوچھا ہے موقع کہاں پر ہے جو پاکستانیوں کا بڑا موقع ہے میں نے کہا میں جا رہا ہوں آج ساتھ چلتے ہیں بھائیو آپ ہمارے کو ایسی بات اچھا یہ پاکستانی موقع ہے جس کے اندر انٹر ہو چکے ہیں یہاں پر آپ کو پاکستانی ملے گا
اسلام جی پاکستانی موقع پر جو بریانی تقسیم کی جا رہی ہے ماشاء اللہ یہ شام کے وقت مغرب کے بعد یہاں پر پاکستانی موقع پر بریانی جی پاکستانی موقع پہ 1086 پر صبح صبح ناشتے کی لائنیں لگ چکی ہیں وہاں پر ناشتہ آئے گا ابھی سارے یہاں پر کھڑے ہوئے لائن کے اندر ماشاء اللہ یہ باہر لوگ مشی کے لیے سفر کر رہے ہیں یہاں پاکستانی موقع پہ کھڑے ہوئے ہیں ناشتے کے لیے بھوکے لگائے جا رہے ہیں ابھی یہاں پر ناشتہ کریں گے ان شاء اللہ پھر آگے مشین پاکستانی موقع پہ تھے 1086 پہ ناشتہ کیا صبح کا رات وہیں گزاری تھی اور اب ہم دوبارہ جا رہے ہیں آگے کی طرف انشاءاللہ صبح کے جو ناشتے کے مناظر ہیں ہر موقع پر وہ بھی آپ کو دکھائیں گے پاکستانی موقع پر تو چھولے کچوری اور حلوہ وغیرہ تھا تو عربی موقع پر دیکھتے ہیں کیا چیز دیکھنے کو ملتی ہے یہ دیکھیں مشی روڈ دیکھیں جی رش دیکھیں کیونکہ آج آخری دن ہے اور رش چیک کریں ہر طرح کچھ لوگ روڈ سے جا رہے ہیں اور کچھ لوگ یہاں سے جا رہے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں بڑے بڑے علم عربی لوگ لے کر آتے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں اور یہ پاکستانی عربی سارے اس روڈ پر مشی کرتے ہیں مختلف کنٹری سے لوگ آئے ہوتے ہیں یہ روڈ بھی فل ہے اسے دیکھیں یہ روڈ بھی فل ہے ماشاء اللہ یہاں پر کس طرح لوگ مشی کر رہے ہیں رش دیکھنے کو ملا ہے جی یہاں پر ملا ہے 1000 سے اوپر جب ہم آئے ہیں تو رش ہی رش ہے یہاں پر یہ لوٹ رکھے ہوئے ہیں 2000-3000 سے یہ شروع ہوتے ہیں اور یہ لوٹ بہ رہی ہے یہ پاکستانی 700-800 روپے کا ایک دے رہا ہے جو پاکستان میں 300 روپے کے ملتے ہیں یہ ہم نے لیے چپل یہ ہمارے بھائی کی غائب ہو گئی تھی پاکستانی موقع سے تو یہ ہمیں ملی ہے 2500 روپے کی 2500 پاکستانی نہیں 2500 دینار عراقی صبح صبح عراقی لوگ ناشتے میں چائے پیش کرتے ہیں جو عراقی قہوہ ہوتا ہے اور کہیں کہیں پر آپ کو کافی بھی مل جاتی ہے یہ دیکھیں قہوہ پیش کیا جا رہا ہے زائرین امام حسین کو اور یہ موقع بنے ہوئے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہاں پر دیکھیں رش چیک کریں صبح صبح کے وقت کیونکہ صبح صبح ٹھنڈا ٹائم ہوتا ہے لوگ اس لیے اپنا مشی شروع کر دیتے ہیں پھر دوپہر کو ریسٹ پھر شام کو شروع کر دیتے ہیں رات کو مشی کرتے رہتا ہے لوگ ماشاء اللہ خوبصورت مناظر مشی کے یہاں پر ریسٹ ایریا بنایا گیا ہے زائرین کے لیے بڑے بڑے کولر ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں کس طرح سے لوگ یہاں پر سوئے ہوئے ہیں کولر چل رہے ہیں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا پہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورتی چیک کریں یہاں پہ خوبصورت جگہیں خوبصورت مناظر لوگ خوبصورت جگہیں خوبصورت ماشاء اللہ جی صبح صبح ٹھنڈا ٹائم ہے لوگ مشی کر رہے ہیں اور ہم بھی مشی کر رہے ہیں صبح صبح ٹھنڈے ٹائم دوپہر کو انشاءاللہ بریک لگائیں گے ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں یہاں پر زائرین امام حسین کے بیگ جو پھٹ جاتے ہیں ان کی سلائی کی جا رہی ہے فری آف کاسٹ یہ جوتے وغیرہ بنائے جا رہے ہیں سلے وہ بھی فری آف کاسٹ اس طرف یہ دیکھیں یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں خدمت کر رہے ہیں زائرین امام حسین کی اس طرح کے مناظر آپ کو نجف و کربلا پیدل مشی روڈ پر دیکھنے کو ملیں گے انشاءاللہ آپ بھی آئیں ہماری دعائیں جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے ہیں مولا سب کو کربلا کی زیارت نصیب کرے اور مولا اپنے اہل بیت کا سب کو زوار دے دیکھیں پرامس ود امام زمانہ یہ لوگ اپنے سگنیچر کر کے جا رہے ہیں ہمارے عقیدت ہوتا ہے یہ بھی یہ دیکھیں عہد کریں امام زمانہ علیہ السلام سے یہ دیکھیں ماشاء اللہ ابھی میں خود بھی سگنیچر کرنے والا ہوں اس طرح سے جی خدمت کی جاتی ہے زائرین امام حسین
ماشاءاللہ یہاں پہ یہ برگر تقسیم کیا جا رہا ہے ماشاءاللہ یہ دیکھیں آگا برگر تقسیم اس کے اندر یہ بیسن کی ٹکا جو لوگ استعمال کرتے ہیں یہاں پر یہ دیکھ تیار کیا جا رہے ہیں قیمے کی ٹکیاں وہاں پر دیکھیں اس طرح سے زائرین امام حسین میں تقسیم کی جاتی ہے یہ دیکھیں جی اس طرح نیاز تقسیم کرتے ہیں ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہاں پر کباب تیار کیے جا رہے ہیں ظاہری نہیں امام حسین کے لیے لائن ہے آج آپ کو دکھاتے ہیں یا کباب کس طرح تک پیش کیے جاتے ہیں ظاہری نہیں امام حسین کو کتنی بڑی دیکھیں یہ لائن ہے اور اندر کباب تقسیم کیے جا رہے ہیں آج آپ کو کباب دکھاتے ہیں عراق کے کباب شیخ کباب یہ دیکھیں جی یہاں پر ماشاء اللہ یہ تقسیم کیا جا رہا ہے ماشاء اللہ کباب تقسیم کیا جا رہا ہے ظاہری ہے یہ دیکھیں ٹماٹر جو ہے نا ان کو بھی ٹکے کی طرح بنا کر پھر دیا جاتا ہے کباب کے ساتھ اندر کافی زیادہ کباب بنے ہوئے ہیں اس طرح یہ بنا کے رکھ دیتے ہیں پھر وہاں پر یہ تیار اور یہاں پر یہ پیش کر اچھا جی ہم پہنچ چکے ہیں 1147 فون پہ جو کہ انڈیا کا موقع ہے یہاں پر آپ کیا کولر لگائے گئے بڑے بڑے زائرین امام حسین کی خدمت کی جا رہی ہے ماشاء اللہ کباب بنائے جا رہے ہیں یہاں پر زائرین امام حسین شکراً